جی السلام علیکم جی، ابھی ابھی جو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے حوالے سے ہماری درخواست تھی اس کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے اور انکار کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ آپ کی ملاقات خان صاحب سے نہ آج کروائی جا سکتی ہے نہ اتوار کو ہم کروائیں گے، بلکہ منڈے کو پاور آف اٹارنی جو ہے وہ لے کے آپ آئیں تو پھر دیکھیں گے۔ یہ نہیں کہا کہ منڈے کو بھی آپ کی ملاقات ہوگی۔ اب پاور آف اٹارنی کی حد تک وہ صرف وہ اندر لے جانے دیتے ہیں یا پھر ہمیں جانے دیتے ہیں، ہم تو یہ استدعا کر رہے تھے کہ ان سے ہم نے ڈاکومنٹس سائن کروانے ہیں، اٹارنیز سائن کروانے ہیں اور ان کی طبیعت دریافت کرنی ہے، ان سے پوچھنا ہے کہ کوئی انہیں چیز چاہیے وہاں پر، وہ کیسے ہیں، کس حال میں ہیں، دیکھنا ہے۔ لیکن وہ ہماری استدعا مسترد کر دی گئی ہے اور یہ کہا گیا کہ آپ سوموار کو ہیں، تو لہٰذا آپ دیکھتے ہیں اگر ہم سوموار کو جاتے ہیں اور اگر وہاں پر ہمارے استدعا اس دن بھی منظور نہیں ہوتی اور کہا جاتا ہے کہ نہیں، نہ آپ کو ملنے دیا جائے گا نہ اٹارنی سائن کروانے دیا جائے گا، تو دین آپ کو پتہ ہے کہ جتنا اس دن پاور آف اٹارنی یا ڈاکومنٹ سائن کروانے میں ہمیں دیر کروائی جائے گی تو لہٰذا ہمارا ایک دن مزید ضائع ہو سکتا ہے۔ ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ ہمیں پہلے ملنے دیا جائے، اگر آج نہیں ملنے دیا گیا تو صبح اتوار والے دن کم سے کم ہمیں ملنے کی اجازت دی جائے، لیکن فی الحال انہوں نے ہمیں ملنے سے انکار کروا دیا ہے کہ مل نہیں سکتا۔